16 سال کا جو ڈاٹا اس وقت ہے ہمارے پاس، اس میں ہمارے پاس 560,000 ٹوٹل ویکر رجسٹرڈ ہیں، اس میں سے 109,000 ہیں ہماری نان کمرشل اور 451,000 ہیں، 4.51 لاکھ جو ہے وہ ہماری نان کمرشل ویکلس ہیں. تو انکریز جو ہوتی ہے وہ ہماری نان کمرشل سائڈ کی ہو جاتی ہے، تو کمرشل سائڈ جو وہ کم ہی ہے. میں سب سے جو بڑی بدقسمتی آج کل کے دور میں چل رہی ہے، جو فلائی اوور پچھلے کئی برسوں سے ہمارا تیار نہیں ہو رہا ہے، وہ روڈ پورا بند ہے، تو اس وجہ سے ٹریفک جو ڈائیورٹ ہے دوسرے روڈوں کی طرف ہو رہا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک اور فلائی اوور اسٹارٹ کر دیا جو ٹی آر سی کے پاس ہے، تو وہاں پہ آپ کو خود پتا ہے کہ کس طرح سے کتنا ٹریفک کنجکٹ ہو گیا ہے. روڈ امینڈمنٹ جو ہے، جو روڈ وائڈنگ ہے، بیچوں بیچ شہر کے نہیں ہوئی ہے. اب فلائی اوور کب بنے گا، کب اس فلائی اوور کی وجہ سے لوگ چین کی سانس لیں گے، اسکول بھی کھلنے والے ہیں، دربار میں واپس آنے والا ہے، تو اور بھی ٹریفک میں جو اضافہ ہوگا. انتظامیہ سیریس ہوتی تو پہلے وہ فلائی اوور کو چالو کرتی. پاس اویلیبل ریسورسز ہیں، ہم کوشش کرتے ہیں کہ جہاں جہاں پہ کنجیشن پوائنٹ ہے ہمارے، سیچوریشن پوائنٹ ہے ہمارے، جہاں پہ چوکنگ پوائنٹس ہے وہاں پہ ہم ایکسٹرا ڈپلائمنٹ کریں. یہ انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہونی ہے، وہ ڈیولپمنٹل ورکس کافی سلو پیس پہ جا رہی ہے، ٹریفک جو ہے فریلی چل نہیں پاتا ہے ان پوائنٹس پہ ڈیو ٹو کنسٹرکشن.